زینب بیٹا تو بھی میرے قریب آ،
पास जो मदद जल्दी खड़े ज्यादा मेहरबानी करें यहाँ से थोड़ा बहुत अगर तशीफ दे दें ताकि ज्यादा बाहर आ सके अंदर काफी शर्जा बाहर नहीं आ रहा आपकी मेहरबानी यहाँ मैं बोला आप लोग थोड़ा आगे करीब चले ताकि ज्यादा बाहर आ जाए बोला मेरे मोमिनियम का वास्ता है आप लोगों को थोड़ा थोड़ा ये जगह छोड़ दिया
Thank you.
دینا ہے علی کا رسول خدا کو پر مسائے پڑھنے دینا مجھے انشاءاللہ ماتھوں کا لطف آئے گا یہ ماتھوں کھڑے میں خدا کو آج ہمیں علی کا پوسہ دینا ہے حسن اور حسین کو آج ہمیں پوسہ دینا ہے علی کا اس بیٹی کو جس کے ہاتھ رسیوں سے بندھے ہوئے تھے دیکھو تم رو رہے ہو تمہاری آنکھوں میں آنسو آ گئے ہو تمہارے دل پر چوٹ پڑی ہے شبیہ دعوے تو کھاؤ گے ماتم کرو گے میں کیسے پڑھوں تاریخ نے آل محمد کے جنازوں کے ساتھ کبھی کوئی اچھا سبق نہیں کیا بڑے عجیب جنازے ہوئے ہیں بڑے عجیب جنازوں پہ مجھے تو تین جنازے ملے جو گلیم میں رکھ کر اٹھائے گئے تم نے اٹھائے نا گلیم یعنی کمبل موٹی چادر پہلا جنازہ سناؤ موسیٰ کاظم کا جنازہ کمبل میں رکھ کر بغداد کے پل پر ڈال دیا گیا بڑی دیر پڑا رہا کسی کو ماتم کرنے سے ماتم کرو کسی کو نہیں معلوم کہ کس کا جنازہ ہے دوسرا جنازہ سنو گے Thank you.
Bye.
है।